अस्सलाम अलैकुम। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक। ये देखो 60,000 रुपए की डज लग गई है। ये देखो ये देखा है? ये अब जनाब 1-2 घंटे तक ठीक हो जाएगा और इसमें वो डाल दिया गया है पैनल, जिसकी वजह से ये सारा हो रहा था। तुसी मेरे नाल कोई अफसोस ही नहीं कर रहे। 60,000 रुपए की डज लग और ये जो कैमरे से वीडियो बना रहे हैं ए फालतू ए जनाब 20,000 समझ लो। ए भी नुकसान ना जो मैंने एमरजेंसी लेना पिया। फिर मैं इस्लामाबाद गया थोड़े वास्ते वीडियो सिर्फ थोड़े नाल आई लव यू कहने वास्ते मैनू 80,000 रुपए का डज हो गई है। डज अफसोस करो मेरे नाल, मेरा पुछना करो जी मैं बीमार तो करी दे। मेरा जनाब बड़ा अफसोस होया कि अचानक ही फोन तो सुनते मेरा फोन बंद हो गया तो पता चला है जनाब के तो गल मुक्की पई है। गल वधी नहीं पई, गल मुक्की पई है। चलो जी, वो अब मोबाइल ठीक हो गया है। अगली वीडियो जो इसके बाद जो वीडियो आएगी वो इंशाल्लाह ताला ऐसे 60,000 वाले जो मोबाइल का डज लगी वो आएगी। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने मुझसे पूछा भी है और अफसोस भी किया है। जिन्होंने नहीं किया वो दोबारा कर लें, उनको मौका दे रहा हूँ मैं। वो कर लें ना, अफसोस कर लें, ठीक है। तो ये हुआ है। अभी मैं गाड़ी में वो रेडियो चला रहा था तो उसके ऊपर जनाब आ रहा था कि बाबर आजम साडा क्रिकेट का हीरो, बाबर आजम। इमरान भी तो क्रिकेट का हीरो रहे है ना। कल इन्हों जो की पता, कल इन्हों जो ही कोई वजीर आजम बन जाए। एक रवायत पै गई है ना। तो वो उधर गुलबर्ग में गाड़ी चला रहा था तो कोई उन्हें इशारा कटिया है तो अगों पुलिस ने फड़ लिया बाबर आजम नू ते ओनू कहते ने कि तू इशारा कटिया जी, इशारा रेड इशारा कट देते ही कहते मैं तो बाबर आजम हाँ। उन्हें कहा तू बाबर आजम है या खाकान आजम है। तो यह जनाब तुहानू चलान भरना पै गया। उन्हें कहा अच्छा लाइसेंस दो। कहता मेरे को लाइसेंस भी नहीं हैगा। उन्हें कहा अच्छा। उन्होंने उधर ही जनाब उसका 2500 रुपए का चलान भर दिया है। शाबाश पुलिस वाले, शाबाश। फिर इसी के साथ जुड़ती हुई एक और खबर कि जनाब वो इमामुल हक वो जो सेंचुरियाँ बनाता है वो मोटरवे पे जा रहा था ओवर स्पीड। उन्होंने पुलिस ने रोक लिया अगले स्टॉप पे। तो कहा जी आप ओवर स्पीड जा रहे थे। कहते मैं इमामुल हक का उन्हें क्या अल हक इतने 750 रुपये की एल और रसीद ते पैसे कड्डो। तो वो जनाब उसको जुर्माना हुआ। मैंने कहा यार ये जुर्माने सारे इकट्ठे ही होने लग पे ने। तो बहरहाल वो रेडियो पे ये बता रहे थे कि जो हमारे कौमी हीरो है ना वो अपने आप को कौमी हीरो ना समझें, वो बेहतरीन शहरी भी हैं। अपने आप को कानून आइन का पाबंद समझें। ये नहीं कि वो वन व्हीलिंग करते फिरे और ड्रामे करते फिरे। उन्होंने वो मजाक किया जोड़ा बंदा मैंने दस रहे सी कहता है मामूल हक ने 100 ते उत्तों जा रहा सी, उन्हें समझा मैं सेंचुरी करनी है। पर 750 रुपये उन्होंने ठुक गया तो 2500 रुपया बाबर आजम नू ठुक गया तो 60,000 मैनू ठुक गया तो नाल नवे सेट तो पाओ तो फिर 80,000। बहरहाल ये ऐसे वाक़यात हैं। मैंने कहा आपसे, आप हमसे प्यार मोहब्बत करते हैं ना, हम भी आपसे प्यार मोहब्बत करते हैं बहुत। अभी ये शायद खाकान अब्बासी को आज लिया हुआ है हामिद मीर ने, क्योंकि कल उसने गर्म बयान दिया था ना। गर्म बयान देते हैं तो फिर आ जाते हैं ना, सहाफ़ी भी आ जाते हैं। उन्होंने कहा जी कल आपने बड़ी तनकीद की है कि शहबाज शरीफ या पीरियड भी ज़ाया सी और नून लीग भी कोई कम नहीं कर रही। तो जब आप वज़ीर आज़म थे तो आपने कोई कम किया सी? तो आए बाएँ शाएँ आगे से मार रहे, आए बाएँ शाएँ। ये बात गलत है, बिल्कुल गलत है। फिर राना सनौला के ऊपर जो मैंने सुबह वीडियो बनाई थी कि उन्होंने सरफराज बुगटी को जनाब आड़े हाथों लिए और कहा है कि नवाज शरीफ आ रहा है, ये है वो। तो उसके ऊपर भी तनकीद हुई कि इनको नहीं करना चाहिए।
پھر جو مریم اورنگزیب نے کیا اس کے اوپر بھی یہی ویڈیو والے بتا رہے تھے، لیکن میں تو آپ کو سب سے پہلے بتا دیتا ہوں نا کہ آج کا یہ 8 بجے کا ٹی وی چینلوں کا ٹاپک کیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ پھر 1-2 خبریں چل رہی ہیں جی، نہ عمران خان کو قتل کرنے کی سازش۔ میں نے کہا یار کتنے قتل کرنے کی سازش؟ عمران کی قتل کی سازش جب بھی تیار ہوگی پنکی پیرنی کے گھر ہوگی، نوٹ کر لو۔ اعتزاز احسن جی اس کی جان کو خطرہ ہے، یہ ہے وہ۔ اعتزاز احسن صاحب تیری جان کو خطرہ ہے۔ لطیف کھوسا صاحب فارغ ہو گئے ہیں نا، آپ بھی فارغ ہونے والے ہیں، اور آپ کی بھی ضمانتیں ادھر ضبط ہوئی تھی، تبھی آپ، ان کو پتہ کیا غصے ہیں بڑے۔ اعتزاز احسن کو غصہ، اس نے اپنی بیگم کے لیے ٹکٹ مانگا تھا تو نواز شریف صاحب نے نہیں دیا، پھر اس نے انڈیپینڈنٹ جناب وہ الیکشن لڑا تو 4000 اس کے ووٹ نکلے تو ضمانتیں ضبط ہو گئیں، تو ان کو بڑا افسوس ہے کہ جناب میرے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے، میں نواز شریف کا وکیل بھی رہا ہوں، زرداری کا بھی رہا ہوں، یہ ہے وہ ہے۔ بہرحال لوگ دیکھیں نا، کئی دفعہ لوگ بڑی چیزیں پی جاتے ہیں۔ یہ اعتزاز احسن جب وزیر داخلہ تھے، خارجہ داخلہ، تو انہوں نے ہی وہ سکھوں کے جو ساری لسٹیں دی تھیں، تو لوگ کئی دفعہ پی جاتے ہیں کہ یار اتنے سینئر ہو گئے ہیں، 72 گئے ہیں، 70-72 کے ہو گئے ہیں، تو ان کو معاف کر دو، لیکن یہ نہیں معاف کرتے ان کو۔ دونوں یہ عمران کی محبت میں گرفتار ہیں، اور انہوں دا حال بہت برا ہونے والا ہے، ہو چکا ہے، ویسے عوام میں ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ باقی جناب قاضی فائزی سے کی طرف سے خبریں آ رہی ہیں، پرسوں بڑا دبنگ کیس لگا ہوا ہے، قاضی فائزی سے کو کچھ لوگ انگلیوں پہ نچا رہے ہیں۔ اب میرے ایک بڑے سیریس دوست تھے، انہوں نے کہا یار قاضی فائزی سے کی پئی سی کہ پہلے ہفتے ہی کیس کاٹ دیتے ہیں، جیڑا رولے والا کیس ہے جس میں جرنیلوں کو رگڑا دیا جائے گا، موجودہ جرنیلوں کو بھی اور ریٹائرڈ جرنیلوں کو بھی۔ تو کیا ضرورت تھی؟ 3 چیف جسٹس گزرے، انہوں نے یہ کیس نہیں نکالا۔ بھائی تم عدلیہ کو ٹھیک کرو، لوور جوڈیشری کو ٹھیک کرو، سیشن ججوں کو ٹھیک کرو، ہائی کورٹ کے ججوں کو ٹھیک کرو، جو رشوت کے بازار گرم ہیں ان کو ٹھیک کرو۔ 20 سال تک کیس نہیں نکلتے، ان کا کچھ کرو۔ یہ فیض آباد دھرنا، یہ وہ سارا، میں ذاتی طور پہ اس چیز کے حق میں نہیں ہوں کہ کوئی یہ والا کیس نکالا جائے، اور یہ بڑا کوئی عوامی قسم کا کیس ہے کہ اس کا جناب فیصلہ ہو گیا تو عوام میں انقلاب آ جائے گا۔ یہ وہ والے فیصلے نہیں ہیں قاضی صاحب، آپ کے پاس 13 مہینے ہیں، 13 مہینے میں بنیادی چیزیں ٹھیک کر کے جائیں۔ 13 مہینے ہیں آپ کے پاس، 13 مہینے ایسے گزریں گے، ایسے بنیادی چیزیں ٹھیک کر کے جائیں، بیسک اصول ٹھیک کر کے جائیں، کہ کیسوں کو جناب نبیڑ کے جائیں۔ جو آپ جوڈیشری کے اندر کرپشن ہے پہلے اس کو ختم کریں۔ کیا میں یہ غلط باتیں کر رہا ہوں؟ آپ بتا دیں اگر میں غلط باتیں کر رہا ہوں تو۔ قاضی فائز عیسیٰ سے میری صرف ایک ریکویسٹ ہے، اپنی عدلیہ کے اوپر توجہ دو، سیاسی معاملات سے اپنے آپ کو ہٹا لو۔ سیاسی معاملات کے لیے پارلیمنٹ ہے، سینٹ ہے، قانون سازی وہاں پہ ہو رہی ہے، تم اپنے آپ کو صرف علیحدہ کر لو۔ اس میں کوئی، جیسے ماضی میں عدلیہ لچ تلتی رہی ہے یا تلتی رہی ہے لچ، اور ٹانگ پھنساتی رہی ہے اور اڑاتی رہی ہے، وہ کام نہ کرو۔ کیسوں کا عوام کے اوپر کرو، انصاف کے معیار کو اوپر کرو۔ 130 ملک ہیں اور ہمارا اس وقت 130 نمبر ہے، اس تو بعد ٹویا کھٹ کے تو تھلے جانا پینا ہے سر۔ تو یہ جناب آپ کے کام کرنے کے ہیں، یہ نہ سمجھے کہ آپ کے کام کرنے کے نہیں ہیں۔ فل بینچ بٹھا دیا، 1 منٹ میں ایسے ایسے فیصلے کرو۔ پارلیمنٹ کے اندر آپ مداخلت نہیں کر سکتے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا کیا ضرورت ہے اتنا لمبا کام کرنے کی؟ جیسے انڈیویجول کے کیس اڑاتے ہو نا، آپ یقین کریں 5 منٹ نہیں لگتے، میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں۔ عام بندے کا نتھو ولد خیرہ کا کیس ہو نا، ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں 5 منٹ لگتے ہیں، اور عمران خان کا کیس ہو تو 5 مہینے۔ یہ کوئی طریقہ ہے؟ ان چیزوں کو ٹھیک کرو تاکہ لوگ تمہیں یاد کریں کہ قاضی فائز عیسیٰ آیا تھا۔ میں اس حق میں نہیں ہوں کہ آپ فیض آباد دھرنے میں اس کا قصور تھا یا نہیں تھا، یا یہ ہے وہ ہے، یہ کہ عوام کا اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔
ٹھیک ہے، تو یہ میری ریکویسٹ ہے جو میں نے آپ کو کر دی ہے، امید ہے آپ اس کے اوپر عمل کریں گے، اور تھینک یو ویری مچ۔ آپ ہمیں دیکھتے ہیں، پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں۔ اے جڑا 60,000 کا نقصان ہے نا، اے تاں پورا ہوئے گا کہ 60 بندہ کو چینل سبسکرائب کروا کے دیو پیسے نہیں چاہیے، چینل سبسکرائب کرو، اگے شیئر کرو، لنک کرو کہ جی وکیل صاحب دی بھی گلاں سن لو، بابے دی بھی گلاں سن لو، ٹھیک ہے، تھینک یو، اللہ حافظ۔